أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران آيات نمبر 181. لقد قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے موٹا پھڑیں گے، دال کو ہلا کر پھڑیں گے، دال حروف قلقلہ میں سے ہے، حروف قلقلہ پر اب گر جزم آئے تو ہلا کر پھڑیں گے. لقد سمع اللہ، لفظ اللہ کے لام کو موٹا پھڑیں گے. لقد سمع اللہ قول الذین، قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے موٹا پھڑیں گے. لقد سمع الله قول الذين قالوا، جھوٹی مت کو تین الف کے مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. ان الله، نون مشدد پر غنہ ہوگا، لفظ اللہ کے لام کو موٹا پڑھیں گے. فقیر، تنوین کے بعد حروف ارملون میں سے واو ہے، ادغام مع غنہ ہوگا. نحن اغنیاء، آگے وقف لازم کی علامت ہے میم، یہاں پر وقف ہوگا. لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء، بڑی مت کو فانچ الف کے مقدار کھینچ کر پڑھیں گے. سنکتب ما قالوا، سنکتب ما قالوا وقتلهم الانبياء، نون ساکن کے بعد با ہے، نون ساکن تنوین کے بعد با ہو، نون ساکن کے تنوین کو میم میں بدل کر غنہ کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو اقلاب کہتے ہیں. بغیر حق، تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے واو ہے، ادغام مع غنہ ہوگا. نقول بغیر حق ونقول ذوقوا عذاب الحریق، عذاب الحریق، لام ساکن کو ہلانا نہیں. لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء، سنكتب ما قالوا وقتلهم الانبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق، صدق الله العظيم.